बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है सुहेल अनवर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल किचन फॉर लकी पीपल्स। तो मेरे अजीज दोस्तों, आज मैं आपके लिए अचार की बहुत ही बेहतरीन किस्म की रेसिपी लेके आया हूँ। यह ना आम का अचार है और ना ही गाजर का। यह है लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का अचार, जो खाने में मुफीद भी है और बनने में बहुत ही आसान और मज़ेदार है। और ये बनाकर आप फौरन इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे भी किसी भी किस्म की धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है। ये आप जैसे बनाएं वैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन बनता है और बहुत ही सेहत के लिए मुफीद अचार है। इंशाल्लाह ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। और अगर रेसिपी के मुताबिक आप ये अचार बनाएंगे तो साल हर साल इस अचार को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कभी ख़राब नहीं होगा इंशाल्लाह। तो आइए सीखते हैं किस तरह बनता है ये बेहतरीन किस्म का अचार मेरे अंदाज में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। इस रेसिपी के लिए हमने तकरीबन 100 ग्राम के करीब अदरक लिया है। इसे हमने छील कर अच्छी तरीके से धोया है। इसके बाद हमने इसे धूप में खुश्क कर लिया है। ये 100 ग्राम के करीब अदरक है। इसके बाद हमने तकरीबन 50 ग्राम के करीब हरी मिर्ची यूज़ की हैं। ये लंबी वाली हरी मिर्चें हैं, ये हल्की सी तीखी होती हैं। हमने इसे डंठल समेत धोया था। इसके बाद हमने इसका डंठल रिमूव कर दिया है ताकि इसके अंदर पानी नहीं जाए। इसे भी हमने धूप में सुखाया है, ये बिल्कुल खुश्क हैं। इसके बाद हमने तकरीबन 150 ग्राम के करीब लहसुन लिया है। इसे भी हमने धोकर खुश्क कर लिया है, बिल्कुल खुश्क है। ये तीनों चीज़ें खुश्क होना ज़रूरी है वरना अचार ख़राब सकता है। इसमें ज़रा भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बारी आती है इन तमाम चीज़ों को चॉप करने की। तो हमने तकरीबन आधे से ज़्यादा अदरक लिया है, थोड़ा हमने रख लिया है, वो बाद में हम इस्तेमाल करेंगे। इसे हम बिल्कुल बारीक चॉप करेंगे। अगर आपके पास ये हैंड चॉपर ना हो तो आप इलेक्ट्रिक चॉपर में भी इसे चॉप कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको पल्स मोड में इसे चलाना पड़ेगा, यानी कि बटन बार बार ऑफ ऑन ऑफ करके दबाना पड़ेगा। तब इसकी इस तरह की कंडीशन होनी चाहिए। आप देख सकते हैं ये इस तरह कंडीशन में हमें अदरक चाहिए। क्या हुआ? अब हम इस चॉप की हुई अदरक को एक बाउल में निकाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बारी आती है लहसुन की। हमने थोड़ा सा लहसुन इसमें से भी निकाल लिया है। हम तकरीबन 3 गुना लहसुन इसमें यूज करेंगे और उसे भी उतना ही बारीक चॉप करेंगे जितना हमने अदरक किया था। अल्हम्दुलिल्लाह लहसुन भी हमारा बेहतरीन किस्म का चॉप हो चुका है जैसे अदरक हुआ था। अब हम इसे भी उसी बाउल में निकाल लेंगे जिसमें हमने अदरक को चॉप करके रखा हुआ था। इसी तरह हमने हरी मिर्च को भी चॉप कर लिया है। अब इसे भी हम अदरक और लहसुन वाले बाउल में डाल देंगे। हमने इसका भी एक हिस्सा बचा के रखा है, उसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का जो हमने एक चौथा हिस्सा बचा के रखा था, अदरक को हमने जूलियन काट लिया है और लहसुन के भी हमने बीच से 2 कर दिए हैं। इस तरह आप इस तरह से बीच से 2 कर देंगे। जब छोटे छोटे चंक्स के साथ ये बड़े बड़े टुकड़े मुंह में आते हैं तो बहुत ही बेहतरीन किस्म का जायका डेवलप करते हैं। हरी मिर्च को भी हमने इसी तरह बीच से काट लिया है, इस तरह हल्का सा। ये बहुत ही बेहतरीन किस्म का जायका लेके आएंगे तीनों बड़े बड़े टुकड़े भी अचार के अंदर। अब हम इन बड़े टुकड़ों को भी चॉप किए हुए अदरक, लहसुन और मिर्चों में डाल देंगे। इन दोनों को आपस में मिक्स कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बारी आती है इसकी मैरिनेशन की। सबसे पहले हम 2 टेबल स्पून भरकर इसके अंदर नमक शामिल करेंगे। ये नमक काफ़ी है इसके लिए। हम 2 टेबल स्पून भरकर इसमें नमक डालेंगे। अब इसकी मैरिनेशन का प्रोसेस जारी है। इसके बाद हम इसमें 1 टीस्पून के करीब हल्दी पाउडर शामिल करेंगे। फिर हम इसमें कलौंजी के दाने शामिल करेंगे, ½ टीस्पून के करीब। कलौंजी अचार का अहम जुज है और सेहत के लिए बहुत ही मुफीद है। फिर हम इसमें 6 से 7 टेबल स्पून यानी क्वार्टर कप के करीब सिरका शामिल करेंगे। सिरके से इस अचार के अंदर खटास भी आएगी और सिरका इस अचार को ख़राब होने से महफूज रखेगा इंशाल्लाह बहुत लंबे अरसे तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके बाद हम तमाम अज्जा को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसे तकरीबन 2 घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देंगे ढक कर। इन तमाम चीज़ों को मैरिनेट करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इन तीनों चीज़ों की जो तेज़ी है वो इस मैरिनेशन की वजह से ख़त्म हो जाएगी, इसलिए 2 घंटे से रेस्ट देना ज़रूरी है। इसे 2 घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बारी आती है अचार के मसाले की। हम अचार के मसालों को हल्का सा भून कर इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम 1 टेबल स्पून भरकर इसमें साबुत धनिया शामिल करेंगे। फिर हम इसमें 1 टेबल स्पून भी भरकर सौंफ शामिल करेंगे। फिर हम इसमें 1 टीस्पून के करीब
ثابت زیرہ شامل کریں گے. پھر ہم اس میں 1 ٹی اسپون کے قریب ہی میتھی دانہ شامل کریں گے. ان تمام چاروں اجزاء کو ہم اچھے طریقے سے بھونیں گے بالکل ہلکی آنچ پر. جب اس میں سے ہلکی سی خوشبو اٹھنے لگے تب ہم اسے بالکل باریک گرائنڈ کر لیں گے. یہ ابھی ہم اسے ہلکا سا بھون رہے ہیں تاکہ اس میں سے خوشبو اٹھنے لگے. ایک سوندھی سوندھی خوشبو اس میں اٹھے گی تو آپ کے مسالے تیار ہیں. اس کے بعد ہم اسے بالکل باریک گرائنڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب باری آتی ہے تیل کی. ہم نے ½ کپ کے قریب سرسوں کا تیل لیا ہے. آپ چاہیں تو زیتون کے تیل میں بھی اسے بنا سکتے ہیں یا کوئی بھی آئل آپ کے پاس اویلیبل ہو وہ بھی آپ بنا سکتے ہیں. سرسوں کے تیل کو ہم اچھی طریقے سے گرم کریں گے جب تک اس میں سے دھواں نہ اٹھے، کیونکہ اس کے اندر ہلکا سا کڑوا پن ہوتا ہے جو اسے اچھی طرح پکانے سے ختم ہو جاتا ہے. اس لیے ہم اسے تب تک پکائیں گے جب تک اس میں سے دھواں نہ اٹھنے لگے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں سے ہلکا ہلکا دھواں اٹھنا شروع ہو چکا ہے. یہ تیل بالکل پک چکا ہے، یہ بالکل تیار ہے. اب ہم اسے ٹھنڈا کر کے اچار کے اندر شامل کریں گے. اچار کا جو ذائقہ ہے وہ سرسوں کے تیل سے کئی گنا بڑھ جاتا ہے، اس لیے سرسوں کو تیل ریکمینڈ کرتا ہوں میں آپ کو. آپ اچار کو سرسوں کے تیل میں بنائیے گا، انشاءاللہ بہت بہترین اچار بنے گا آپ کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ 2 گھنٹے ہو چکے ہیں. اچار پوری طریقے سے میرینیٹ ہو چکا ہے. اب ہم اسے اچھی طریقے سے پھر سے مکس کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس میں وہ مسالے شامل کریں گے جنہیں ہم نے بھون کے رکھا تھا. ہم نے اسے اچھی طریقے سے گرائنڈ کر دیا ہے. اب ہم وہ تمام مسالے اس کے اندر شامل کر دیں گے. بالکل باریک گرائنڈ کیا ہم نے اسے. اب ہم اسے مسالے ڈال کر اسے پھر سے اچھی طریقے سے مکس کریں گے. مسالے ڈالتے ہی اس کے اندر سے بہت ہی بہترین قسم کی اچار کی خوشبو اٹھنے لگی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس میں ½ ٹی اسپون کے قریب رائی دانہ شامل کریں گے. یہ آپشنل ہے، اگر آپ ڈالنا چاہیں تو ڈالیں، اگر اسے اسکپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن اس سے بھی ذائقہ بہت بہترین ہوتا ہے. یہ بھی اچار کا ایک اہم جز ہوتا ہے. اگر آپ ڈالیں تو بہت ہی بہترین بنے گا اچار آپ کا. اس کے بعد ہم اس میں ½ ٹی اسپون کے قریب کالا نمک ڈالیں گے، اس سے بھی اس کا ذائقہ بہت بہترین ہوگا. پھر ہم اس میں ½ ٹی اسپون کے قریب کلر والی لال مرچ شامل کریں گے. یہ صرف کلر کے لیے ہم ڈال رہے ہیں تاکہ اس کا کلر بہت بہترین ہو جائے. اگر آپ اسے اسکپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن یہ ڈالنے سے اس کا کلر بہت ہی بہترین آئے گا. پھر ہم تمام اجزاء کو اچھے طریقے سے مکس کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب تمام اجزاء اچھی طریقے سے مکس ہو جائیں تب ہم اس میں سرسوں کا تیل شامل کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم تقریباً 5 ٹیبل اسپون کے قریب اس میں سرسوں کا تیل شامل کریں گے. اس میں اتنا ہی تیل جائے گا اور اتنا کافی ہے اس اچار کے لیے. یہ بہت ہی انسٹنٹ قسم کا مفید اچار ہے جو صحت کے لیے بھی اچھا ہے اور ذائقے میں بھی بہت بہترین ہے. آپ انشاءاللہ اس اچار کو جب بنائیں گے تو مدتوں یاد رکھیں گے اور یہ کافی عرصہ چلے گا. اگر آپ ریسیپی کے مطابق سے بنائیں گے تو انشاءاللہ یہ کبھی خراب نہیں ہوگا. اگر آپ بالکل ریسیپی کو فالو کرتے ہوئے اس اچار کو بنائیں گے. اس کے تیل ڈالنے کے بعد ہم اسے اچھے طریقے سے پھر سے مکس کریں گے. الحمدللہ اچار ہمارا کمپلیٹ ہے. اس کا ٹیکسچر آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے اور یہ کھانے میں بہت ہی لذیذ ہے اور صحت کے لیے انتہائی مفید ہے، کیونکہ اس میں ادرک، لہسن اور ہری مرچ شامل ہے. لہسن اور ادرک کے فوائد سے تو آپ واقف ہوں گے. یہ ذائقے میں بھی بہترین اور صحت کے لیے بھی بہترین اچار ہے. انشاءاللہ آپ اس ریسیپی کو ضرور فالو کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس اچار کو اسٹور کرنے کا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں تاکہ سالہ سال آپ کا اچار خراب نہ ہو، اس طرح چل سکے. ہم نے اس کے لیے کانچ کی بوتل یوز کی ہے. ہم نے اسے گرم پانی میں اسٹرلائز کر لیا ہے اور اسے بالکل خشک کر لیا ہے تاکہ اس میں ذرا بھی پانی کی بوند نہ رہے. اس کے بعد ہم اسے سرسوں کا تیل ڈال کر کوٹ کریں گے پوری بوتل کو تاکہ ہر طرف اس میں تیل لگ جائے. اگر شیشے کی بوتل آپ کے پاس اویلیبل نہ ہو تو آپ پلاسٹک کی بوتل میں بھی اسے رکھ سکتے ہیں، لیکن صحت کے اصول کے تحت اگر آپ سے کانچ کی بوتل میں لگیں گے تو انشاءاللہ سالہ سال یہ اچار آپ کا خراب نہیں ہوگا. اس کے بعد ہم اس میں اچار شامل کریں گے. اس اچار میں سے ماشاءاللہ سے بہت بہترین قسم کی خوشبو نکل رہی ہے جو ایک بازار کے اچار کی ہوتی ہے اور یہ کھانے میں بہت ہی لذیذ ہے. آپ ایک بار اس اچار کو استعمال کریں گے انشاءاللہ آپ آم کے اچار اور گاجر کے اچار کو بھول جائیں گے، پھر آپ یہی بنایا کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پوری بوتل ہماری فل ہو چکی ہے. اب ہم اسے کیپ لگا کر اسے محفوظ کر لیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اچار دکھنے میں جتنا خوبصورت لگ رہا ہے کھانے میں اس سے زیادہ لذیذ ہے. میں بہت محنت سے آپ کے لیے ریسیپیز تیار کرتا ہوں تاکہ آپ کو کوکنگ کی ہاؤ نو ہو جائے، اور جو لوگ پکانا نہیں جانتے ہیں ان کے لیے بہت ہی آسان اور سہل زبان میں انہیں سمجھاتا ہوں. انشاءاللہ
آپ یہ اچار بنائیں گے اور بہت جلد بنائیں گے انشاءاللہ، کیونکہ میں نے بہت سہل طریقے سے، بہت آسان طریقے سے آپ کو سمجھایا ہے. آپ یہ ریسیپی ٹرائی کریں گے تو انشاءاللہ مجھے تو یاد رکھیں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ریسیپی بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. تو میرے چینل کچن فور لکی پیپلز کو لائک، شیئر، سبسکرائب کر دیجیے تاکہ ہم آئندہ بھی آپ کے لیے اس طرح کی بہترین ریسیپیز لا سکیں. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ ہم سب کو اپنی زبان میں رکھے. آمین ثم آمین.